لله، ثلث لنفسه، وثلث للفقر ماله. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونستنصره ونعوذ بالله من سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل بعد الانبياء بالتهديد خليفه رسول الله سيدنا ابا بكر الصديق رضي الله عنه، وعلى الثاني خليفه رسول الله، الرابع خليفه رسول الله سيدنا علي بن ابي طالب رضي الله تعالى، وعلى النهي الكريمين الصغيرين الشديدين الكريمين سيدنا امام الحق من الدنس والنجاره سيدنا حمزه وسيدنا عباس رضي الله تعالى عنه، وعلى السته الباقيه من العشرة المبشرة سلاكا وسلاما متلازمين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك السميع القريب يا مولانا مجيب الدعوات. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله، اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأكبر. Good night.
الفيسبوك كان لقى. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں محمد سجاد حسین وائس چیئرمین آف تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی تمام مسلمان بھائیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ آج جو قربانی کی اپن جانور کی جو قربانی دے رہے ہیں الحمدللہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ادا کر رہے ہیں اور اپنے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ادا کر رہے ہیں. اور میری یہ گزارش اپیل ہے تمام اپنے بھائیوں سے جو بھی قربانی ادا کرے ہیں آج صاف صفائی کا خیال رکھیے اور پڑوسیوں کے پاس اپنی صاف صفائی کا بھی خیال رکھیے. جو ہے اپن جانور ذبح کرتے ہیں وہ باہر ادھر ادھر مت ڈالیے اور سیدھا لکھ جا کے کیا ہے بول تو جی ایم سی کے گاربیج میں ڈالیے یونٹ جو رہتی ہے. نہیں بولے تو جو جی ایم سی والے جو بیگ وغیرہ تقسیم کرے اور سکندر آباد کنٹونمنٹ کے ایریے میں جو لوگ اپنی کنٹونمنٹ کے ڈپارٹمنٹ کے طرف سے جو ایریے مقام بنا کے رکھے ہیں اور گھر سے کلیکٹ کرتے بولیے ان لوگوں کو مہربانی کر کے آپ یہ تمام غلیظہ دیجیے اور باجو کاجو پڑوسیوں کا خیال رکھیے اور محلے میں بھی غلیظہ کی ادھر ادھر مت ڈالیے. اور کئی تو دیکھ رہے ہیں کہ کئی جگہ کیا ہے بولے تو غلیظہ کی طرف سے بیماریوں آنے کے اندیشے ہے اور لہٰذا کیا ہے بول تو آپ سب جنوں سے یہ ہماری اپیل ہے گزارش ہے خصوصاً میرے طرف سے کہ یہ چیز کا آپ کیا ہے بولے تو اہتمام کریے. پھر ایک بار تمام امت محمدیہ کے بھائیوں کو بہنوں کو میرے طرف سے عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. بقرعید کی مبارکباد پیش کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.